Orang jasti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بے تمام ساتھیوں سے گزارش ہے سورہ فاتحہ ایک مرتبہ، 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیا کریں اور پڑھتے پڑھتے بات سنتے رہیں، اور یہ پڑھ کر ختم ہونے کے بعد لا الہ الا اللہ 100 مرتبہ پڑھتے رہیں، اور کان ادھر لگائے رکھیں، جو باتیں عرض کی جائیں گی اسے بغور سماعت کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، قال علیہ الصلاۃ والسلام: اذکروا محاسن موتاکم۔ دوستو، عزیزو، بزرگو، موت ایک ایسی حقیقت ہے جس سے کوئی دوڑ نہیں سکتا، جدا ہو نہیں سکتا۔ دنیا میں جتنے لوگ آئے ہیں، ایک نہ ایک دن ان سب کو جانا ہے۔ اسی طرح اور انسان نیک اور اچھی موت والا کہا جاتا ہے، جس کو اللہ تعالیٰ چار طرح کی موت عطا فرمائے۔ سب سے پہلی موت وہ جو اپنی زندگی میں خوب نیکیاں کر کے مرا ہو، مرنے سے پہلے اتنی نیکیاں کر دیا ہو کہ وہ کسی ایصال ثواب کا محتاج نہ ہو، گویا اپنی ہی زندگی میں اتنا ایصال ثواب کے اسباب بنا لے کہ ان کے انتقال کے بعد وہی اسباب ان کے ایصال ثواب کے لیے کافی ہوں۔ دوسرا وہ انسان جن کے انتقال کے بعد ان کے پریوار، ان کی نسل، ان کی اولاد نیک ہو، صالح ہو۔ نیک صالح اولاد کو چھوڑ کر دنیا سے جانے والے انتہائی متبرک موت پانے والے ہوتے ہیں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، کا جب مطلب معلوم کیا گیا، کہا اس سے مراد نیک صالح اولاد ہیں۔ اللہ اگر نیک صالح اولاد کسی کو دے دے تو دنیا بھی اور آخرت بھی اللہ اس کو اچھی بنا دیتے ہیں۔ اور تیسری چیز، وہ بندہ ایسے اخلاق کے ساتھ دنیا سے گیا ہو، لوگ اس کی خوبیاں بیان کریں، اس کی اچھائیاں بیان کریں، اس کی اندر کی جو صفات ہیں ان صفات کو یاد کیا کریں۔ ایسے صفات والی موت انتقال ہونے والا انتہائی خوبیوں کی موت والا ہے۔ چوتھا، وہ جو زندگی ایسی گزارا ہو جس میں صرف اللہ کی رضا کے علاوہ کوئی اور رضا کا کوئی غرض نہ ہو۔ چنانچہ یہ چاروں باتیں اللہ جل جلالہ امر و نہی نے کسی نہ کسی درجے میں جناب ناصر خان صاحب مرحوم کے اندر اللہ نے عطا فرمایا۔ اپنی ذات کے اعتبار سے جیسے کہ ہمارے صدر محترم نے بیان کیا کہ انتہائی سخی انسان، انتہائی جفاکش انسان، انتہائی وہ انسان جو جرأت والا بھی ہے، اور لا یخافون لومت لائم، کسی کی ملامت کی پرواہ نہ کرنے والا۔ یہ بہت کم لوگوں میں یہ صفات ہوتی ہیں جو صفت اللہ نے ان کے اندر ودیعت فرمائی تھی۔ مسجدوں کی تعمیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے، اس مسجد کی تعمیر کے لیے جو جو احباب نے کوششیں کی، یہ تمام لوگ جانتے ہیں۔ ماشاءاللہ ناصر خان صاحب کا اس میں بہت بڑا حصہ رہا ہے ہر طرح کے معاملے میں۔
دوسری بات اللہ نے ان کی اولاد کو ان کی حیات ہی میں بلا لیا, بچی تو ہے لیکن لڑکا اس باپ پر کیا گزرتا ہے دنیا میں, جس باپ کے کندھے پر نوجوان بیٹے کا جنازہ ہو وہ وہی اندازہ لگا سکتا ہے جس کے باپ کے کندھے پر نوجوان بیٹے کا جنازہ ہوتا ہے. وہ حالات پر سے بھی ناصر خان صاحب گزر چکے اور اللہ کے اس امتحان پر انا للہ و انا الیہ راجعون کہتے ہوئے راضی و رضا کا اظہار فرمایا. اور تیسری چیز, ایصال ثواب کے اعتبار سے بہت سارے کام انہوں نے ماشاءاللہ انجام دیے ہیں, وہ یہ مسجد بھی انہی کے ایصال. اگر کوئی بندہ چھوٹی سی خدمت بھی مسجد میں انجام دے کر دنیا سے رخصت ہوتا ہے, اللہ مسجد میں ہونے والے تمام خیر میں اسے حصے دار بنا دیتے ہیں. اور بدرجہ اولا جو بندہ بڑا سا بڑا حصہ دار بنا ہو تو اسے تو اللہ تعالیٰ ضرور بھی ضرور حصے دار بناتے ہیں. اور چوتھی چیز, ماشاءاللہ اللہ رب العزت نے وہ روز او جب سے ان کے اندر ہوش آیا تمام رفاعی کاموں میں آگے بڑھنا, رفاعی کاموں میں حصہ لینا, یہ ان کی خوبی. جو ساتھی ان کے ساتھ رہے ہیں یہ تمام احباب جانتے ہیں ماشاءاللہ کیا کیا ان کے اندر اچھائیاں تھیں. اس لیے تمام سے گزارش ہے, نیت یہ کرو کہ ان کے اندر کی اچھائیاں وفات کے بعد ذرا برابر بھی کسی کی برائی بیان نہیں کرنا چاہیے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے منع کیا, اذکروا محاسن موتاکم, کہا اگر کسی کا انتقال ہو جائے اچھائیاں بیان کیا کرو. قرآن پاک کی تلاوت کثرت سے کرنے والے تھے, اللہ کا ذکر کرنے والے تھے, مسجد میں زیادہ سے زیادہ وقت دینے والے تھے, اور مسجد سے ان کا ایک والہانہ تعلق اور محبت اور ایک رشتہ تھا, یہی ان کی مغفرت کے لیے کافی ہے. اللہ سے اگر یہ کہہ دیں یا اللہ تیرے گھر کی نسبت, تیرے گھر کی نسبت اس کی برکت سے آپ ان کی مغفرت فرما دیجئے, اللہ رب العزت اسی پر مغفرت کر دیں گے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا ارے بھائی جھاڑو لگانے والے کہاں ہیں, کہاں حضرت ان کا انتقال ہو گیا, کہاں مجھے اطلاع کیوں نہیں دی, اگر اطلاع دیتے میں آ کر جنازے کی نماز پڑھاتا. فرمایا آپ نے ان کی جنازہ, ان کی قبر کہاں ہے ذرا بتاؤ. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھیوں کے ساتھ ان کے قبر پر پہنچے اور جنازے کی نماز آپ نے ادا فرمائی. ایک جھاڑو لگانے والے کو جو کچرا ہٹایا کرتا تھا یا کرتی تھی, ان کے قبر پر جا کر حضور نے نماز جنازہ پڑھا کر بتا دیا خدام مسجد کا مرتبہ کیا ہوتا ہے, خدام مسجد کا مقام کیا ہوتا ہے, خدام مسجد کا اللہ کے نزدیک اعزاز کیا ہوتا ہے. خود امام الانبیاء سید المرسلین جا کر ان کا اعزاز فرما رہے ہیں, اس سے بڑھ کر اعزاز کیا ہو سکتا ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے وہ تمام خوبیاں ان کے اندر عطا فرمائی, اس لیے ہم سب بد کے قریب میں عمرے کو بھی جانے کا ارادہ رکھتے تھے. علماء فرماتے ہیں جو بندہ خیر کے کاموں میں جانے کا ارادہ رکھتا ہے اس سے پہلے وہ چلا جاتا ہے, اللہ اسی خیر کے ساتھ وفات پانے کا اللہ ثواب دیتے ہیں. اس اعتبار سے عمرے کا جب انہوں نے ارادہ رکھا, فرمایا عمرے کے ساتھ جانے پر انتقال ہونے پر جو مقام اور مرتبہ اللہ دیتے ہیں وہ مقام و مرتبہ ان کی نیت کے اعتبار سے وہ پا چکے ہیں. اس لیے میں تمام ساتھیوں سے کہتا ہوں موت تو سب کی ہے, مرنے سے پہلے پہلے اپنے اعمال کو ایسا بہتر بناؤ کہ ان کے انتقال کے بعد, ہمارے انتقال کے بعد لوگ کچھ کہہ سکیں, زمین کہہ سکے, آسمان کہہ سکے, در و دیوار کہہ سکے, ہم جس راستے سے آ رہے ہیں جا رہے ہیں وہ راستے کہہ سکے کہ واقعتا یہ انسان اچھا انسان تھا, یہ انسان خیر والا انسان تھا. ہر ایک کا دل کا تعلق اللہ سے ہے, اللہ تعالیٰ ہر ایک کے بارے میں خیر کا فیصلہ کرنے والا ہے. ظاہری اعتبار سے کبھی کسی پر آپ اندازہ نہ لگائیں. ان کے جنازے پر جب میں حاضر ہوا, ان کو جب میں دیکھا کہ ماشاءاللہ ایسا لگ رہا تھا ایک انسان جب خوشی کے ساتھ آرام کرتے وقت اس کے چہرے پر جو مسکراہٹ ہوتی ہے ماشاءاللہ, وہ مسکراتا ہوا چہرے کے ساتھ وہ دنیا سے رخصت ہو گئے. چنازی در وقت مردنے تو ہما گریاں و تو خنداں, یہی منظر ہم نے دیکھا کہ جس وقت تیرا انتقال ہو ایسی حالت میں تو دنیا سے جا کہ سب کے سب تیرے فراق پر روتے رہیں تو ہنستا ہوا دنیا سے چلا جائے.
उनकी रूह कितनी आसानी से निकली, 10 मिनट के वक्फे में हम उसका अंदाजा नहीं लगा सकते। जिनकी रूह आसानी से निकलती है और जिनको अल्लाह बशारतें सुनाकर रूह निकालते हैं, उन्हीं के चेहरे पर मुस्कुराहट होती है, हैबत नहीं होती। माशाल्लाह, इस तरह का चेहरा सबों ने ज़ियारत किया होगा। अल्लाह ताला हमें भी खैर वाली मौत नसीब फरमाए, शर वाली मौत अल्लाह हिफाज फरमाए, अच्छी जिंदगी नसीब फरमाए। दुनिया में जितने नेक लोग जाते हैं उनसे अच्छाई लेने के अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला को आफियत का मामला फरमाए। जितना हम लोगों ने पढ़ा है उन सब का ईसा ने सवाब तमाम अम्बिया, तमाम अलिया, तमाम अतिया, तमाम असफिया, तमाम मोमिनों मोमिनात को, इसका तमाम मरहूमिन को इसका सवाब पहुँचाने की नीयत कर ले, और खुसूसन हमारे जितने रिश्तेदार हैं उनके लिए भी सवाब पहुंचाने की नीयत कर ले। फिर बिलखुसूस हमारे सेक्रेटरी साहब मरहूम के नाम पर आप इसाले सवाब की नीयत कर ले। नीयत करने पर अल्लाह सवाब को बांटेगा नहीं। जिनको जो बंदा नीयत जितनी वसी करता है सबको अल्लाह पूरा पूरा सवाब देगा। टोटल सवाब उस बंदे को देगा जो बंदा नीयत करता है। तो इसलिए नियत कर ले, इंशाल्लाह दुआ कर ली जाए। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك المجد كله ولك الثناء كله وإليك يرجع الخلق كله اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم صل على محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد بعدد من قاد وقام اللهم صل على محمد كما تحب وترضى عدد كما تحب وترضى يا رب العالمين اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہمارے خطایا سے درگزر فرما یا اللہ بقیہ زندگی تیرے احکامات پر مرضیات پر گزارنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ایک نہ ایک دن ہم سب کو جانا ہے جانے سے پہلے جانے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمارے سیکرٹری صاحب جناب الحاج ناصر خان صاحب مرحوم کی مغفرت فرما درجات بلند فرما ان کو علیین میں جگہ نصیب فرما یا اللہ उन्होंने जो कुछ या अल्लाह ऐसी वैसी हरकतों के तबार से जुबान के तबार से भूल चूक से कोई ज्यादती कर दी हो या उनसे कोई गलती हो गई हो अपने फजल से अपने कर्म से माफ़ फरमा अपने कर्म से अपने कर्म को माफ़ फरमा या अल्लाह माफ़ फरमा या अल्लाह तू माफ़ करने वाला है तू माफ़ करने वाला है माफ़ फरमा या अल्लाह हम उनके तरफ से माफ़ी चाहते हैं या अल्लाह अपने तरफ या अल्लाह अपने फजल से माफ़ फरमा अगर यहाँ हाजिरीन मजलिस में किसी का दिल उनके ज़रिए से दुखा हो या अल्लाह उनसे भी माफ़ी चाहते हैं वो भी उनको माफ़ करने की या अल्लाह सआदत हासिल करने वाले बने ऐसी तौफीक अता फरमा या अल्लाह जो माफ़ करता है उसे तो बहुत पसंद करता है या अल्लाह सबको माफ़ करने की तौफीक अता फरमा उलमा ने लिखा जो बंदा मरहूमीन को माफ़ करने का आदि बने उसके मरने के बाद भी पूरी उम्मत उसे माफ़ करने वाली बन जाएगी ऐसी सआदत हमें नसीब फरमा या अल्लाह मरहूम तेरे मस्जिद के ये खूंटे थे तेरे मस्जिद के पेवन थे तेरे मस्जिद के आशिक थे तेरे घर के वो खादिम थे तेरे घर के खैर खां थे तेरे घर को बेहतर से बेहतरीन हर एतबार से करने की उन्होंने कोशिश की या अल्लाह इसी बात की लाज रखकर या अल्लाह उनकी मगफिरत फरमा दे उनकी मगफिरत फरमा दे उनकी मगफिरत फरमा दे अल्लाह जितने पसमानदगान हैं उन सबको सब्र जमील अता फरमा या अल्लाह हमारे मस्जिद के नेमत बदल अता फरमा हमारे मस्जिद के तमाम जिम्मेदारों को कबूल फरमा या अल्लाह जितने हैं उनके अमल में बरकत अता फरमा या अल्लाह उनमें इत्तेहाद इत्तेफाक नसीब फरमा इत्तेहाद इत्तेफाक नसीब फरमा इत्तेहाद इत्तेफाक नसीब फरमा या अल्लाह जिसके सामने मौत हो वो अपनी जुबान को कंट्रोल रखता है अपने हरकतों को कंट्रोल रखता है अपने माइंड को कंट्रोल रखता है अपनी बातों को कंट्रोल रखता है या अल्लाह हम सबको सेल्फ कंट्रोल
نصیب فرما، سیلف کنٹرول نصیب فرما. اللہم اغفر لی حینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا. اللہم من احییته منا فحی الاسلام ومن توفیته منا فتوفر الایمان. اے اللہ جتنے حاضر مجلس ہیں سب کے جائز مرادوں کو پورا فرما، جنہوں نے دعا کے لیے درخواست کی ہے، لکھی ہے، متوقع ہیں، سب کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. یا اللہ ہم نے ووٹ کے ذریعے سے اپنا حق تو ادا کر دیا، لیکن اللہ نتیجہ تیرے ہاتھ میں ہے، بہتر سے بہترین نتیجہ برآمد ہونے کے فیصلے فرما، بہتر سے بہترین نتیجہ برآمد ہونے کے فیصلے فرما. یا اللہ ہماری اس مسجد میں اور برکت عطا فرما، ہر طرح کے خیر کے کام یہاں سے وجود میں آئے، ایسے فیصلے فرما. اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا ما كان صالحا وسهلا ما كان فاسدا برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.